बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कलाम बाहू की 5वीं किस्त लेकर आपका अपना मेज़बान मैर मोहम्मद अमीन हाजिर है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल PNN को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के निशान पर क्लिक करें। सुल्तानुल आरफीन फरमाते हैं कि अद्दी लानत दुनिया ताई सारी दुनिया दारा हूँ, राह साहब दे खर्च ना कीती लैन गज़ब दियाँ मारा हूँ, प्योवा कोलों पुत्र कुहावे पठ दुनिया मकारा हूँ, दुनिया तरक कीती जिन बाहू लहसन बाग बहारा हूँ। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अद्दी लानत दुनिया ताई सारी दुनिया दारा हूँ। दुनिया से मुराद दुनिया का माल और दौलत है कि इंसान की तरजीहात में दुनिया का माल और दौलत इकट्ठा करना है। इसकी कमाई, हिसाब किताब, इसके हसूल के लिए तमाम जायज़ और नाजायज़ ज़राए इंसान अपनी बेहतरीन कोशिशें सर्फ करता है। ये दौलत इंसान को गलत कामों पे उकसाती है, इंसान इस पे कनात नहीं करता। हालांकि जो ज़रूरत के पैसों पे कनात कर गया उसे पैसे की ज़रूरत बाकी नहीं रहती। और दुनिया में सबसे ज़्यादा फसाद, लड़ाई झगड़ा, कत्ल व गारत पैसे की वजह से है। मगर पैसे को नेकी के काम पे अगर ख़र्च किया जाए तो ये रहमत भी बन सकता है। सुल्तानुल आरफीन ने अद्दी लानत इसलिए कहा है कि चूँकि पैसे से अच्छाई भी ख़रीदी जा सकती है, इससे लोगों की खिदमत की जा सकती है, गरीब गुरबा में तकसीम करके इंसान आखिरत संवार सकता है, इसलिए उन्होंने अद्दी लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और पूरी दुनिया दारा हूँ, माल दौलत पे आधी लानत भेजी है यानी निसफ़, और पूरी दुनियादारों पे कि वो मालदार जिनको अल्लाह ने माल दिया, पैसे से नवाजा, उन्होंने अल्लाह की राह में इसको खर्च ना किया। हालांकि अगर वो इसका दुरुस्त इस्तेमाल करते तो उनकी नजात का ज़रिया बनता। इसे अल्लाह की राह में ख़र्च किया जाए। जिसने अल्लाह की राह में दौलत ख़र्च की और उस पे अल्लाह राज़ी हुआ और उसको अल्लाह ताला ने और नवाजा और उसको दिया। अल्लाह का ये हुक्म है कि 10 दुनिया 70 आखिर, कि दुनिया में भी उसको 10 गुना बढ़ाकर अल्लाह देते हैं और 70 गुना उसका अजर आखिरत में दिया जाएगा। और जो इंसान इसकी हवस में दौलत के हसूल के लिए इस दुनिया के पीछे भागता है, दौलत के पीछे भागता है, दौलत इसके आगे आगे भागती है, ये दौलत की हवस में कत्ल व गारत करता है, मनशियात फ़रोख्त करता है, इंसान का खून करता है, चोरी डकैती, हर किस्म की बुराई, हत्ता के बाप बेटे का हक खाता है, भाई भाई का खून पीता है। हालांकि यह दौलत काम नहीं आएगी। एक शख्स ने बहुत माल जमा किया, उसने माल जमा करने के बाद एक आलीशान महल तैयार करवाया, हर दरवाज़े पे ग़ुलाम मुहाफ़िज़ मुकर्रर किए, मकान की तैयारी पे बहुत बड़ी ज़ियाफ़त का अहतमाम किया। जब खाने की ज़ियाफ़त अपने अरूज पे थी तो उसने महसूस किया कि दरवाज़े पे किसी ने दस्तक दी है, तो ग़ुलाम फ़ौरन दौड़े, बाहर देखा तो एक फ़कीर खड़ा है जिसने दस्तक दी है और कहा कि अपने सरदार को मेरे पास भेज दो। ग़ुलामों ने कहा कि आका तुम्हारे पास आएंगे, तुझ जैसे फ़कीर के पास आएंगे? तो उसने कहा कि उसे कह दो जाकर, वो आ जाएगा। वो दौड़े हुए गए और जाकर सारा किस्सा सुनाया तो आका ने कहा कि तुमने उस गुस्ताख को कोई मज़ा नहीं चखाया, उसने इस बदतमीज़ी से मुझे बुलाया है। इतने में उस फ़कीर ने पहले से भी ज़्यादा दरवाज़ों को ज़ोर ज़ोर से पीटना शुरू कर दिया, हत्ता कि वो फ़कीर इंतज़ार किए बगैर ख़ुद ही अंदर आ गया और आकर कहा कि मैं मलकुल मौत हूँ। ये सुनकर उसके होश उड़ गए। आजिज़ी से कहने लगा कि इसे कह दो कि मैं थोड़ा सा वक़्त मुझे दे दे या मेरे फ़िदिया में किसी और को कबूल कर ले। तो मैंने अभी आलीशान महल तमीर किया है, अभी तो मैं इसमें चंद रातें भी बसर नहीं कर पाया। तो उस फ़कीर ने कहा कि नहीं, मैं मलकुल मौत हूँ, तेरी रूह कब्ज़ किए बगैर वापस नहीं जा सकता। उसने अपना सब माल जमा कराया और माल से कहने लगा कि अल्लाह की तुझ पर लानत हो, तेरी मशगूली ने मुझे अपने मौला की इबादत से रोके रखा। हक़ ताला ने अपनी शान से मुझे माल अता किया था, मैंने तुम्हारी वजह से इसको
اس کی وجہ سے میں اپنی عاقبت نہ بنا سکا، تو مال نے اللہ سے درخواست کی کہ ہمیں قوت گویائی دی جائے۔ اللہ نے مال کو قوت گویائی دی، تو اس نے کہا کہ مجھ پہ لعنت کیوں بھیجتا ہے؟ میری ہی وجہ سے بڑے بڑے بادشاہوں تک تیری رسائی تھی، جبکہ نیک لوگ ان کے دروازوں سے ہٹا دیے جاتے تھے، اور میری ہی وجہ سے تو نازک عورتوں کی لذتیں حاصل کرتا تھا، اور تو نے میری ہی وجہ سے بہت اعلیٰ رتبوں پر فائز رہا اور اعلیٰ شخصیات سے ملتا رہا۔ آج تو مجھ پہ لعنت بھیجتا ہے۔ اگر تو مجھے خیر کے کاموں پہ خرچ کرتا، اچھائی کے کاموں پہ خرچ کرتا، تو یہ مال تیرے لیے، میں تیرے لیے تیری بخشش کا سبب بن جاتا۔ اور انہوں نے اس مال کو، جس کو تو نے آج مجھے تو برا کہہ رہا ہے، میری وجہ سے تیری بادشاہوں تک رسائی تھی، اور اگر تم اچھے کاموں پہ خرچ کرتا تو میں تیری نجات کا ذریعہ بن جاتا۔ اور ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پیواں کولوں پتر کہاوے، پٹھ دنیا مکاراں ہو۔ یہ دنیا کا مال اس قدر بری چیز ہے کہ باپوں سے بیٹے چھین لیتا ہے۔ بیٹے نے جائز ناجائز ذرائع سے مال چھینا، چھپڑی سے اکٹھا کیا، اور چودھری بن گیا، تو اپنے باپ کا تعارف نہیں کراتا کہ لوگ کہیں گے کہ یہ اتنا بڑا رئیس، اتنا بڑا چودھری ہے، تو اس کا باپ کل مزدوری کرتا تھا، آج یہ چودھری بن گیا ہے۔ تو سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ ایسی دنیا کو بٹی میں ڈال دینا چاہیے۔ بٹ دنیا مکارا ہو، کہ ایسی دنیا کو بٹی میں ڈال دینا چاہیے۔ دنیا ترک کیتی جن باہو، لہسن باغ بہارا ہو۔ فقراء میں اس دنیا کی رتی بر بھی اہمیت نہیں ہے۔ سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ جس نے دنیا ترک کی، اس نے کامیابی حاصل کی۔ باغ بہشت میں مزے اڑائیں گے۔ سرکار نواب دین کہا کرتے تھے کہ فقیری حاصل کرنا انتہائی آسان کام ہے۔ وہ کہتے تھے وٹتے پئی یہ فقیری، لیکن اس کے لیے ایک کام کرنا ہے کہ دنیا کی رنگینیوں کو چھوڑنا ہے، اس کی دلدل سے دور رہنا ہوا ہے، اس کی دلدل سے دور رہنا ہے۔ انسان دنیا کی رنگینیوں میں کھویا ہوا ہے، اور درویشی کا پہلا سبق یہی ہے کہ جس نے دنیا ترک کی، اس نے من کی مراد پائی۔ دنیا سے قطع تعلق کر لیا تو اس کو کامیابی حاصل ہو گئی۔ دنیا میں رہ کر دنیا سے اپنے آپ کو الگ رکھا، اس کی قباحتوں سے خود کو پاک رکھا، اپنے نفس کو اس سے بچائے رکھا، یہی انسان کی کامیابی ہے۔ اور جس نے اللہ کی دولت کو دنیا میں خرچ کیا، خود بھی اس سے مستفید ہوا، خود بھی کھایا، اوروں کو بھی کھلایا، دولت اللہ کی مخلوق پہ خرچ کی، تو یہ دولت اس کے لیے باعث نجات بن جائے گی۔ بلکہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تمہاری دولت کو بھی بڑھاتا جائے گا، اور آخرت میں تمہارے لیے توشہ بھی جمع ہوتا رہے گا۔ اس دولت کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ جنہوں نے دنیا ترک کی، وہ جنت میں، جنت کے باغوں میں رہیں گے، جہاں نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور قرآن کہتا ہے کہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور جنہوں نے دنیا ترک کی، وہی کامیاب ہوئے۔ دنیا ترک کرنے والوں نے دنیا کو ایسے ترک کیا کہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ کا انتقال ہونے لگا تو رونے لگے۔ کسی نے کہا رونے کی کیا بات ہے؟ جب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، ایسے حال میں ہوا کہ تم سے راضی تھے۔ فرمانے لگے کہ میں نہ موت کے ڈر سے رو رہا ہوں، نہ دنیا کے چھوٹنے کی وجہ سے رو رہا ہوں، بلکہ اس لیے رو رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے عہد لیا تھا کہ دنیا سے ہمارا لگاؤ اتنا ہی ہونا چاہیے جتنا مسافر کا توشہ سے۔ میں رو رہا ہوں کہ میں اس عہد کو پورا نہ کر سکا۔ مگر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد آپ کے گھر کا سامان دیکھا گیا تو اس میں صرف 10 درہم سے کچھ زائد تھا۔ یہ تھی وہ کل کائنات جس پہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے کہ انہوں نے دنیا کو ایسے ترک کیا تھا کہ 10 درہم سے کچھ زائد ان کا کل ترکہ تھا، اور وہ اس پہ پشیمان تھے کہ میں نے دنیا اکٹھی کی یا دنیا کا مال اکٹھا کیا ہے۔ تو ناظرین، آج ہمارے ساتھ قاری عمر افضل حیدری صاحب تشریف فرما ہیں، تو آئیے آج کے اس خوبصورت بند کو ان کی خوبصورت آواز میں سنتے ہیں۔ جناب
قاری عمر افضل حیدری صاحب۔ ادی لعنت دنیا تائیں، ساری دنیا ماشاء اللہ۔ داراں ہو، راہ صاحب دے خرچ نہ کیتے، لین غضب دیاں ماراں ہو، پیواں کولوں پتر کو ہاوے، پٹھ دنیا مکاراں ہو، دنیا ترک کیتی جن باہو، لہسن باغ بہاراں